پیپر ملز کی من مانی قیمتوں کے خلاف شہر کی تاجر برادری سراپا احتجاج۔ اردو بازار کے تاجروں نے مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی، 4,000 سے زائد دکانیں بند رکھی گئیں۔ طلبہ کو تدریسی کتب کے حصول میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ دور دراز سے اردو بازار آئے طلبہ نے اپنی مشکلات کا اظہار بھی کیا۔ میں سیکنڈ ایئر میں پڑھتا ہوں، ادھر ہم بکس لینے آئے تھے تو بکس ہڑتال ہے، ادھر بک شاپ بند ہے ساری، یہاں پہ ہڑتال ہے، بکس بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں، پہلے سے پیپرز بہت زیادہ مہنگے ہو گیا، حکومت کو چاہیے ان کی طرف دھیان کرے تھوڑا سا۔ تاجر برادری کا کہنا ہے کہ ایک ماہ میں پیپر ملز مالکان کی جانب سے 30 روپے فی کلو تک کاغذ کی قیمت میں اضافہ کیا گیا۔ انجمن تاجران پاکستان کے مرکزی صدر خالد پرویز کی کال پر اردو بازار میں منگل کے روز بھی کاروبار بند رہے گا۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ عبد القادر مدنی، لاہور نیوز۔